الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى لا سيما على سيد الرسل وخاتم الأنبياء وعلى آله وصحبه ومن بهديه مهتدى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا صدق الله العظيم حضرت الشیخ مولانا مفتی محمد تقی عثمانی صاحب دامت برکاتہم العالیہ حضرت مولانا عبداللہ خالص صاحب حضرات علماء کرام اساتذہ عظام طلباء عزیز میرے بزرگوں دوستوں اور بھائیوں بہت بڑی سعادت ہے ہم سب کے لیے اور میں ذاتی طور پر خود کو خوش قسمت سمجھتا ہوں کہ جامعہ فاروقیہ کے اس مبارک اجتماع میں اور انتہائی خوشگوار اور خوشبودار ماحول میں آپ کی خدمت میں حاضر ہو رہا ہوں جب جامعہ فاروقیہ کا نام سامنے آتا ہے تو حضرت شیخ مولانا سلیم اللہ خان صاحب رحمہ اللہ اس کا تذکرہ اس جامعہ کے ساتھ لازم ہوا کرتا ہے اس سے جدا نہیں ہو سکتا حضرت شیخ اگرچہ میرے براہ راست استاد تو نہ تھے لیکن میں نے مختلف طریقوں سے ان کے دروس اور ان کے مصنفات سے استفادہ کیا ہے اور میں خود کو ان کے شاگردوں کی فہرست میں ایک ادنا شاگرد تصور کرتا ہوں جن کی تمام زندگی علوم دینیہ کی خدمت میں گزری اور صرف ایک مدرسہ یا ایک جامعہ کی نگرانی نہیں بلکہ پورے ملک کی تمام مدارس کی انہوں نے سرپرستی بھی کی ان کی ترقی کے لیے کام بھی کیا اور وفاق المدارس العربیہ کی تنظیم کو انہوں نے پروان چڑھایا اسے فروغ دیا اسے ایک طاقتور ادارہ بنایا اور آج اس ادارے کی سربراہی حضرت مولانا مفتی محمد تقی عثمانی کے پاس ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے ماحول میں ان سے زیادہ مناسب شخصیت
ہمارے پاس اور کوئی دوسری نہیں تھی۔ اللہ تعالیٰ ان کی عمر میں مزید برکتیں عطا فرمائے، صحت و سلامتی کے ساتھ ان کی خدمات کو رب العزت قبول فرمائے۔ ہم انشاءاللہ ہر محاذ پر ان کے خادم ہیں اور ہم اس خدمت کو اپنے لیے ذریعہ نجات سمجھتے ہیں۔ میرے محترم دوستو، اللہ تعالی اپنے دین کی حفاظت کی ذمہ داری خود لے چکا ہے۔ اس سے پہلے انبیاء آئے، ان پر بھی وحی اتاری گئی، صحائف اتارے گئے، کتابیں اتاری گئیں، لیکن جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جو قرآن اتارا گیا، صرف اسی قرآن کی خصوصیت ہے کہ جس کے لیے اللہ رب العزت نے فرمایا، انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون۔ انگریز استعمار نے جب بر صغیر کو نیا نصاب تعلیم دیا تو انہوں نے اپنے اس سرکاری نصاب سے چار مضامین نکال دیے: قرآن اور اس کی تفسیر، حدیث کی تعلیم، فقہ کی تعلیم، اور فارسی زبان کا خاتمہ کر دیا۔ فارسی بر صغیر کی سرکاری زبان ہوا کرتی تھی۔ لیکن ہمارے اکابر کو اللہ کروٹ کروٹ رحمت نصیب فرمائے جنہوں نے ان علوم کے تحفظ کے لیے اپنے آپ کو وقف کیا، اور اللہ کی طرف سے اسے ایک ایسی قبولیت حاصل ہوئی کہ آج صرف بر صغیر نہیں، پورے کریاس پر، گاؤں گاؤں اور محلے محلے تک دینی علوم کے مکاتب کھل گئے۔ اس سال وفاق المدارس العربیہ کے زیر انتظام امتحانات کے لیے طلباء نے جو داخلے کیے ہیں، پچھلے سال کی نسبت 40,000 داخلے زیادہ ہے۔ یہ ختم کرتے جائیں، اللہ بڑھاتا جائے گا، کیا مقابلہ کر سکتے ہیں۔ وفاق المدارس کے مقابلے میں سرکاری سطح پر کچھ وفاق بنائے گئے، بڑی بڑی لالچیں دی گئیں ان کو، مراعات دیے گئے۔ مجھے پوری طرح تو معلوم نہیں، لیکن ہم سے کوئی 20 سے 25 مدارس ایسے ہوں گے کہ جنہوں نے ان کے ساتھ الحاق کیا ہے، لیکن جو ہمارے ساتھ اس کے بعد الحاق ہوا ہے
वो 124 या 25 मदारस हैं जिसके इस फैसले के बाद इलाक हुआ। तो ज़रा ख़ुद उनको अपने घर में समझ लेना चाहिए कि इन मदरसों का ख़त्म करना हमारे बस की बात नहीं है। ये अल्लाह की ख़ुसूसी मदद से चलने वाले इदारे हैं। तो ख़ुद को भी परेशान रखते हो और अपनी आखिरत को भी ख़राब कर रहे हो। तो हम तो नसीहत ही कर सकते हैं उनको कि इन इरादों से बाज आ जाओ, इस मदरसे को ख़त्म करना तुम्हारे बस का रोग नहीं है। और अगर मदरसे का तालिब अमरीका को शिकस्त दे सकता है तो ये हमारे वाले क्या गाजर मूली है कि वो हमारा इन मदरसों को ख़त्म करेंगे, अपना खात्मा करवा दोगे। ज़्यादा कोई घमंड में मत रहो। अब तो मेरे मोहतरम दोस्तों, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने एक कामिल और मुकम्मल दीन हमें अता किया है और रब्बुल इज़्ज़त ने खुद इसका ऐलान फरमाया, अल्यौम अकमलतु लकुम दीनकुम, आज मैंने तुम्हारा दीन तुम्हारे लिए मुकम्मल कर दिया है। यानी पूरा निज़ाम ज़िंदगी, उस हवाले से तमाम तर तालीमात, अखलाकियात, इबादात, मुआमलात, मुआशरत, मईशत, हर तरह की रहनुमाई अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान की मुकम्मल कर दी। लेकिन ये दीन ज़रा दूसरों से मुख्तलिफ है। وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي, तो इकमाली दीन और इतमाम नेमत, इकमाली दीन बेतबार तालीमात के, अहकामात के, और इतमाम नेमत फिर इस किताब और इस कुरान और इस दीन के बतौर इख्तदार के। शख्सी जिंदगी में आप उस पर अमल करें, यानी आपने इस दीन को अपने ज़ात पे नाफिस कर दिया है। इज्तिमाई और ममलकती जिंदगी पर आप इसको नाफिस करें, जैसे इस दीन को आपने इख्तदार अता कर दिया है। अब जाहिर है कि इंसान की दीनी और इस्लामी जिंदगी का आगाज शख्सी जिंदगी से, इबादत और दियानत की सूरत में होता है। वमा खलक़तुल जिन्न वल इंस इल्ला लियअबुदून, और इबादत और दियानत के लिए ज़रा तन्हाई भी चाहिए, उसके लिए पुरसकून माहौल चाहिए। माहौल में परागंदगी हो तो न इबादत का मज़ा, न जिक्र अस्कार का मज़ा। लेकिन इस्लाम का मिजाज फिर रहबानियत का भी नहीं है। कि अल्लाह ताला ने आपको जो इबादत की तौफीक अता की, आपके दिल को अल्लाह ने दियानत से भर दिया और आप तन्हाई में जाकर उस अल्लाह के साथ राबता और रिश्ता कायम करते हैं और एक पुरसकून माहौल उसके लिए चाहिए। शख्सी जिंदगी की गिर्द आपका ये पुरसकून माहौल तकाजा करता है कि इसी तरह का पुरसकून और पुरअमन माहौल आप पूरे मुआशरे को अता करें।
تب جا کر پھر دین اسلام کے مزاج سامنے آ سکتا ہے. اس کو اقتدار میں لائیں، مملکتی زندگی میں لائیں. والذین امکناہم فی الارض اقاموا الصلاۃ واتوا الزکاۃ وامروا بالمعروف ونہوا عن المنکر. یہ جو ہم لوگ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کی باتیں جس طرح پبلک کو سمجھاتے ہیں، اس کے لیے تو شریعت نے یا وعظ کا لفظ استعمال کیا ہے، یا نصیحت کا لفظ استعمال کیا ہے، یا دعوت کا لفظ استعمال کیا ہے. جب لفظ امر آئے گا معروف کے لیے اور جب لفظ نہیں آئے گا منکر کے لیے، تو پھر اس کے پیچھے قوت کا ہونا بھی ضروری ہے، اور قوت اس کا اقتدار ہے. تو پھر جا کر اتمام نعمت ہوگا، اس کی فیوضات انسانی معاشرے تک جانے چاہیے. تو دعوت کا نظام بھی ہے، اور ظاہر ہے اس وقت ہم مقام دعوت میں ہیں، لیکن اس کو آگے لے جانا ہے. وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ. ابتدا تو دعوت الى الخیر سے، لیکن اس کی انتہا وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ. انسانی معاشرے میں امن برپا کرنا. اور جب ہم امن کی بات کرتے ہیں تو اس کا معنی یہ ہے کہ انسانی حقوق کا تحفظ، جان سے متعلق حقوق، مال سے متعلق حقوق، عزت و آبرو سے متعلق حقوق، اور پوری دنیا میں جو قانون سازی ہوتی ہے وہ ان تین چیزوں کے گرد گھومتی ہے. تو تخلیق انسان وہ تو عبدیت ہے کہ اللہ کے ساتھ آپ معاہدہ کریں کہ میں آپ کا بندہ ہوں، تو میرا رب ہے، تو معبود ہے، میں عبادت گزار ہوں. اور پھر اس کے بعد جب آپ اس معیار پر پورا اتر جائیں، تو پھر یہ کرائیٹیریا بنتا ہے خلافت کے لیے. روئے زمین پر اللہ کا خلیفہ وہی شخص بن سکتا ہے جس کے اندر بندگی ہو، جس کے اندر عبادت ہو. اب یہ مقاصد، اتنے عظیم الشان مقاصد، ان علوم کے پیچھے ان کو ہم نے کیوں چھپایا ہوا ہے؟ تاریخ اسلام کو پڑھیں آپ، تو یہ جو اس وقت آپ کی زندگی ہے یہ تحصیل علم کی ہے. پہلے علم حاصل کرو، علم کے لیے بھی یکسوئی چاہیے. دوران تعلیم اگر آپ سیاست بھی کریں تو وہ عملی کے بجائے علمی سیاست ہونی چاہیے. آپ مطالعہ کریں، آپ پڑھیں اپنے آپ، آپ اپنے اکابر کی کتابوں کو پڑھیں، اور اکابر علماء کرام بیٹھے ہیں، میری شاید وہ تصدیق کریں گے کہ تاریخ اسلام میں ہمارے ہی سند سے وابستہ اکابر علماء نے سیاست کے موضوع پر 500 سے زیادہ کتابیں لکھی. لیکن ہمارے مدارس میں سب سے زیادہ زور
وہ کتاب الطہارت پر ہوتا ہے، ششمائی تک ہم کتاب الطہارت ہی پڑھنے سے مشکل سے نکلتے ہیں. اور پھر اس کے بعد دوڑاتے ہیں کتاب کو. بس کتاب ختم کرنا ہے، ورق گردانی ہوتی ہے، چلو آگے بڑھو آگے بڑھو آگے بڑھو. اس کی بھی اصلاح کی ضرورت ہے. تو ان مدارس میں جو علوم آپ کو دیے جا رہے ہیں، ایک علم ہے تعلیم اور ایک ہے تربیت. جس طرح کا علم آپ نے حاصل کیا، اسی انداز سے اپنی زندگی کو بھی اس پہ مرتب کرنا ہوتا ہے. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انما بعثت معلما، میں ایک استاد بنا کر بھیجا گیا ہوں. لیکن علم کے ساتھ ساتھ آپ مربی بھی تھے. بعثت لأتمم مکارم الاخلاق. اور یہ دینی اسلام کی خصوصیت ہے کہ وہ انفرادی زندگی ہو یا اجتماعی زندگی، اس کا آغاز اخلاقیات سے کرتا ہے. تمام دنیا کے مذاہب اور تمام ممالک میں اجتماعی زندگی کا آغاز قانون سازی سے ہوتا ہے، لیکن اسلام انسانی زندگی کا آغاز اخلاقیات سے کرتا ہے. آپ نے کسی کو قرض دیا، ایک مہینے کے لیے دیا. اب شریعت اس کو کہتی ہے کہ آپ وقت پر قرضہ واپس کریں، یہ آپ کا اخلاقی فرض ہے، آپ واپس کریں. اگر اس کے پاس وقت پر قرضہ واپس کرنے کی قوت نہیں ہے، تو پھر اللہ فرماتے ہیں مہلت دے دو، کوئی بات نہیں. اگر مہلت کے باوجود بھی وہ قرض واپس نہیں کرتا، تو پھر قرض دینے والے کو کہتا ہے معاف کر دو. لیکن ایک طرف سے معاف نہیں کیا جا رہا، دوسری طرف سے ادائیگی نہیں کی جا رہی، یہاں سے پھر قانون کا آغاز ہوتا ہے. ایک سادہ سی مثال سے میں عرض کر رہا ہوں. تو ایسے علوم سے آپ کو وابستگی ہے کہ اس کے مزاج کو سمجھنا ہے، اس کے مقاصد کو سمجھنا ہے. یہاں سے جانے کے بعد آپ نے اپنی عملی زندگی کا اور اس کے مستقبل کو متعین کرنا ہے. کس محاذ پر میں نے، کچھ لوگ مدارس میں چلے جاتے ہیں، استاد بن جاتے ہیں، کچھ لوگ جمعیت میں چلے جاتے ہیں، مدرسہ بھی چلا رہے ہوتے ہیں اور اس کی تنفیذ کی جدوجہد بھی کر رہے ہوتے ہیں. اور یہ دونوں مثالیں میں اس لیے دے رہا ہوں کہ حضرت شیخ الہند رحمہ اللہ جب مدرسے کا، دیوبند کے مدرسے کا ذکر آئے گا، تو اس مدرسے کی بنیاد محمود حسن طالب علم سے ہوئی ہے. اور اسی مدرسے سے فارغ ہونے کے بعد جب جمعیت علماء کا تذکرہ آئے گا، تو پھر اس کی بنیاد اور اس کا اساس حضرت شیخ الہند محمود حسن سے ہوئی. ایک ہی شخصیت ہے، ادھر سے مدرسے کا مؤسس، ادھر سے جمعیت کا مؤسس. لیکن کام کو ہمیں سمجھنا چاہیے، اور اس کے لیے للہیت اور اخلاص ہونا چاہیے. نظم کے بغیر زندگی کوئی چیز نہیں. علیکم بالجماعۃ والاطاعۃ. اب یہاں پر جب جماعت سے پہلے علیکم آ گیا، اور تقدیم ما حقہ التاخیر آپ خود بتاتے ہیں کہ لزوم کو فائدہ دیتا ہے، تو اس کا معنی یہ ہے کہ جماعتی زندگی جو ہے وہ لازم ہے.
لیکن اس جماعت کی پیروی کرنا لازم ہے کہ جس کا منشور قرآن و سنت کی بنیاد پر ہو. اگر اس کا منشور حق ہے تو اس جماعت سے وابستہ ہونا واجب ہے، اور اگر اس کا منشور باطل ہے تو اس سے لا تعلق ہونا واجب ہے. جامع نظریے کو دیکھنا ہوگا، اس کے پورے منشور کو اکائی کی صورت میں دیکھنا ہوگا، پھر جماعت ہے، فیصلے کرتی ہے، اور حق پر ہوتے ہوئے بھی کسی وقتی مسئلے پر یا کسی جزوی مسئلے پر وہ اجتہادی طور پر غلط فیصلہ بھی کر سکتی ہے. لیکن اگر اس کا جامع نظریہ حق پر ہے اور کسی وقت کسی وقتی یا جزوی مسئلے میں اس نے اپنا فیصلہ اجتہادی طور پر غلط دیا، یہ ایک جزوی غلطی اس جماعت سے لا تعلق ہونے کا جواز فراہم نہیں کرتی. اور باطل نظریات کی جماعت کبھی کسی وقت ایک وقتی مسئلے میں یا جزوی مسئلے میں صحیح فیصلہ دے سکتی ہے، لیکن جامع نظریہ باطل ہو تو ایک جزوی مسئلے کے اوپر یا وقتی مسئلے کے اوپر اس کا صحیح فیصلہ اس سے جماعت سے وابستہ ہونے کا جواز فراہم نہیں کر سکتی. اس کی مثال ایسی ہی ہے جیسے گھنا درخت ہے، سایہ دار، ایک شاخ چھوٹی سی وہ خشک ہو گئی ہے. ایک چھوٹی سی شاخ کا خشک ہونا آپ کو اس درخت کے سائے سے بے نیاز نہیں کر سکتا، پھر بھی مسافر نے اس درخت کے نیچے بیٹھ کر ذرا سستانا بھی ہے اور اس کی ٹھنڈ کو ذرا استعمال بھی کرنا ہے. اور ایک درخت ہے جس کا کوئی ایک چھوٹا سا شاخ ہرا ہے اور باقی سارا جھڑ چکا ہے خشک، تو ایک چھوٹے سے ہرے شاخ والا درخت جو سورج کی تپش کو نہیں روکتا، کوئی بیوقوف ہوگا جو اس کے سائے میں کھڑا ہوگا اس لیے کہ اس کا ایک شاخ ہرا ہے؟ تو اس اعتبار سے ہمیں اپنی زندگی کو تربیت دینی ہوگی، کس طرح ہم نے نظریات کے حوالے سے جماعت کا ساتھ دینا ہے، اور پھر کس طرح ہم نے اس کے روزمرہ کے فیصلوں کے حوالے سے اس کی اطاعت کرنی ہے. علیکم بالجماع والاطاع. تو اللہ رب العزت نے ہمیں مدارس کے یہ ماحول جو عطا کیا ہے، جو روحانی ماحول ہے، جو خوشگوار اور خوشبودار ماحول ہے، اور میں تو آپ کے سامنے ایسا آدمی کھڑا ہوں جو اچھا بھلا مدرسے کا آدمی، فارغ التحصیل ہوا تو اچھا بھلا میں نے درس تدریس شروع کی، لیکن جس میدان میں چلا گیا ہوں اس میدان کی فسق و فجور کی بدبو میں سانس لینا بھی مشکل ہوتا ہے. لیکن اس میدان کو بھی خالی نہیں رکھنا چاہیے، وہاں بھی لڑنا ہے. موتی اگر آپ اس کی تلاش میں ہیں تو بعض دفعہ اگر وہ گندگی میں پڑی ہو تو آپ کو گندگی عبور کر کے بھی اس موتی کو حاصل کرنا ہوتا. تو اس مقصد کے لیے مختلف میدانوں میں جانا پڑتا ہے، مختلف محاذوں پہ بات کرتے ہوئے ہمارے اکابر و اسلاف کا عمل ہے، اس محاذ پر کام کرتے ہوئے نہ ہم ان کے تقوی پہ اعتراض کر سکتے ہیں، نہ ہم ان کی دیانت پر کوئی سوال اٹھا سکتے ہیں. ایک مکمل اعتماد کے ساتھ ہم سمجھتے ہیں ہمارے اکابر، انہوں نے جس محاذ پر کام کیا وہ ہمارے لیے مشعرہ. اللہ رب العزت ہمارے ان مدارس کی حفاظت فرمائے، اور دینی علوم سے اللہ تعالیٰ اس کو مالا مال کرے. جو طلباء یہاں آتے ہیں اللہ کرے کہ وہ فیضیاب ہو کر یہاں سے جائیں اور معاشرے کے کام کے لوگ بن جائیں.
پھر کوئی تصنیف کرے گا، کوئی تحقیق کرے گا، کوئی تدریس کرے گا، کوئی سیاست کرے گا، کوئی کس محاذ پہ، کوئی دعوت چلائے گا، جس محاذ پر بھی جائے، لیکن وہ اس صلاحیت و استعداد سے بھرپور ہو کر جائے. اور ظاہر ہے جب آپ اس صلاحیت سے بھرپور ہونا چاہتے ہوں تو اس ماحول میں آپ کا تعلق تین چیزوں کے ساتھ ہے. آپ کا تعلق کتاب سے ہے، آپ کا تعلق مدرسے سے ہے، آپ کا تعلق استاد سے ہے. اور ان تینوں کے ساتھ جب تک آپ کا علاقہ، آپ کا تعلق ادب کا نہیں ہوگا، آپ استفادہ نہیں کر سکیں گے. مدرسہ ماں ہے جس کے گود میں آپ نشو نما پاتے ہیں. استاد وہ باپ ہے جو ہر روز آپ کی استعداد کے مطابق آپ کو روحانی غذا تلاش کر کر کے آپ کو مہیا کرتا ہے. اور کتاب یہ آپ کی غذا کا ذخیرہ ہے، ذخیرہ جہاں سے آپ کا استاد چن چن کر صبح آپ کے حوالے، آپ کو غذا حوالے کرتا ہے. اس کی قدر کرنی ہے. تینوں کے ساتھ تعلق ادب کا رکھنا ہے، احترام کا رکھنا ہے، پھر انشاءاللہ اس کی برکات و فیوضات بھی بڑھیں گی اور اللہ تعالیٰ اپنی مرضی کا کام بھی لے گا. اللہ تعالیٰ ہمیں سب کو اس کا قابل بنائے اور ہماری کوتاہیوں کو اللہ تعالیٰ معاف فرما دے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.